اپنے اشکوں کو اپنی پلکوں میں روک کر مسکرا رہا ہوں. میرے شکستہ اداس بروت کے تار ٹوٹے ہوئے پڑے ہیں، مگر میں اب تک اسی مسرت کی چھاؤں میں گنگنا رہا ہوں. شکنتلا، تم بتا سکو گی میں رو رہا ہوں کہ گا رہا ہوں؟ تمہاری باتیں میرے ہر ایک گیت کے لبوں پر اتر چکی ہیں. تمہاری راکھی میری کلائی میں آج بھی جگمگا رہی ہے. تم اپنے بھائی کی بات رکھ لو. تمہارا بھائی خلوص کی بھیک کے لیے درپدر گیا ہے. اسے محبت بھی مل چکی ہے، اسے ہزاروں دلوں سے ایک بیکراں عقیدت بھی مل چکی ہے، نگار خانے بھی سج چکے ہیں، چھلکتے نغموں کے بزم پر سب شامیانے بھی چچ چکے ہیں، مگر ابھی تک وہ دل کی بے لوث چاندنی کو ترس رہا ہے. اسے رفاقت نہیں ملی. اسے محبت تو مل چکی ہے مگر صداقت نہیں ملی. میں اکثر اوقات ذہن کی بے پناہ الجھن میں سوچتا ہوں یہاں صداقت کہاں ملے گی؟ یہ چاند کے خوشگوار چہرے کے گرد اتنے اداس حالے، یہ دور سے نو عروس کمرے، یہ پاس سے مکڑیوں کے جالے. اڑان کے بعد اس کا رونا کہ بالوں پر میں تو کچھ نہیں ہے، یہ سرچ کے سوٹ اور یہ سوچنا کہ گھر میں تو کچھ نہیں ہے. یہ چند پیسوں کے واسطے، مگر کس لیے؟ ہیر پھیر کیوں ہے؟ یہ چھوٹے چھوٹے گھروں میں سل اور دکھ کے کیڑوں کا ڈھیر کیوں ہے؟ خدا کے فضل و کرم سے ہم آج بھی اجالے سے ڈر رہے ہیں. ہماری نسلیں، ہمارے بچے غلاظتوں میں ابھر رہے ہیں. یہاں صداقت کہاں ملے گی؟ تمہارے کمرے کی اتنی چیزیں ہیں، مجھ کو حیرت سے دیکھتی ہیں. یہ اجنبی تو نہیں ہے کوئی؟ مگر نہیں، آئینے میں خود میری اپنی صورت جھلک رہی ہے. یہ عکس میرے ہی جسم کا ہے. یہ نرم چنگاریاں میرے اپنے ساز ہی سے نکل رہی ہیں، مگر مجھے آج اس کا ڈر ہے کہیں یہ چنگاریاں ہی کمرے کے رونقوں کو جلا نہ ڈالیں، کہ ان کے معصوم پھلجھڑی میں دہکتے لمحوں کی آنچ بھی ہے. دہکتے لمحے جو آ چکے ہیں، دہکتے لمحے جو دوسری جنگ کے زمانے میں آ چکے ہیں، دہکتے لمحے جو خیر سے اپنے ملک میں دور ہی سے ناچے، جنہوں نے بنگال کی زمین پر ہی اکتفا کی. مگر کہیں پھر یہ آگ لپکی تو اس کی رت سے ہماری تہذیب کی بہاریں نہ بچ سکے گی. تمہیں تو یہ بات یاد ہوگی کہ دوسرے جنگ ہی میں پانی کے بدلے کیچڑ پیا گیا ہے. خود غذا کے بدلے سپاہیوں کو نجاستیں چھاپنی پڑی ہیں. شکستگی بے بسی میں چمڑے کی پیٹیاں چاٹنی پڑی ہیں. ہزاروں مائیں جوان بچوں کے واسطے خون رو چکی ہیں. ضعیف باپوں کے تھرتھراتے ہوئے قدم سرد پڑ چکے ہیں. سہاگنوں کی نگاہیں دولہا کی واپسی کو ترس چکی ہیں. سسکتی بہنوں نے بھائیوں کو کفن پہنا کر جدا کیا ہے. اگر پھر اس بار جنگ ہوگی تو آدمیت نکیلے بوٹوں کے ٹھوکروں سے لرز اٹھے گا. تمہارے گھر کے برآمدے میں چٹکتی اینٹوں کے ڈھیر ہوں گے. تمہارے شوہر کا جسم سیسے کی گولیوں سے فگار ہوگا. تمہاری بچی سے لوگ اس کی ذرا سے گڑیا بھی چھین لیں گے. تمہارے بچے کے ہاتھ میں دودھ کا کٹورا نہیں رہے گا. تمہاری الماریوں پہ رکھی ہوئی کتابیں نہیں رہیں گی. تمہارے چولہے میں لکڑیوں کے عوض تمہارا بدن جلے گا. تمہاری اپنی زمین جلے گی، تمہارا اپنا وطن جلے گا. تمہارے چھجے پہ کانچ کی چوڑیوں کے ٹکڑے نہیں رہیں گے. تمہارے آنگن کی رسیوں پر سفید کپڑے نہیں رہیں گے. تمہارے بھائی کا ساز گر جائے گا ستاروں کی آہ بن کر. تمہارے بھائی کے گیت جم جائیں گے تمہاری کراہ بن کر. یہ بات تم تک نہیں رہے گی. یہ زہر دھرتی کے ایک ایک نس میں گھل کے ہر جڑ کو کاٹ دے گا. یہ زہر رگ رگ کو چاٹ لے گا. زمین گیہوں نہیں جنے گی کہ اس کے ہونٹوں پہ آدمی کے لہو سے پپڑی جمی ہوئی ہے. ڈالی والی زمین گیہوں نہیں جنے گی کہ اس کے ہونٹوں پہ آدمی کے لہو سے پپڑی جمی ہوئی ہے. میلوں میں کپڑا نہیں بنے گا کہ تکلیوں کو گھمانے والوں کی انگلیاں کاٹ دی گئی ہیں. کہیں تمدن نہیں رہے گا کہ درس گاہوں میں گدھ مدرس کی لاش سے خون پئیں گے. کہیں تقدس نہیں رہے گا
کہ شاہراہوں پہ فوج کے روسیہ کتے زنا کریں گے. تو اور اب کیا وہ اسلحے بھی ہوں گے زمین ہی کو نہیں جو گہرے سمندروں کو بھی راکھ کر دیں. زمین ہی کو نہیں جو گہرے سمندروں کو بھی راکھ کر دیں. اذیتیں جن کے سوچنے ہی سے آدمی کانپ کانپ اٹھے. ہزاروں بم لہکتے کھیتوں کو خاک کر دیں، جلا کے رکھ دیں. ہزاروں گیسیں جو آدمی کے بدن کی ہڈی ہلا کے رکھ دیں. اجاڑ سنسان شاہراہوں پہ ڈگمگاتا ہوا تمدن سڑی ہوئی آدمی کی لاشوں کے تیر پھبکوں سے جل اٹھے گا. لہو کی بھٹی میں گرم تانبے کے سرخ سکے ڈلا کریں گے. سمندروں کے عظیم لہروں میں ٹارپیڈو چلا کریں گے. جنوں کے جبڑوں میں پس کے رہ جائیں گی نئی ہونہار نسلیں. امیر خسرو کے مقبرے میں اگر کی بتی نہیں جلے گی. عظیم غالب کے اجڑے مسکن میں بیر کے پیڑ بھی نہ ہوں گے. کبیر کے بے پناہ دوہوں کے گانے والے نہیں رہیں گے. I mean, he really described this amazingly. کرشن اور پریم کی کہانی کو باڑ کے تار گھیر لیں گے. فراق اور جوش کا ترانہ بکھر کے رہ جائے گا خلا میں. یہ بمبئی کے حسین ساحل، سجی ہوئی لکھنؤ کی سڑکیں، دھلی ہوئی تاج کی عمارت، وسیع دلی میں اوکھلا اور چاندنی چوک کے مناظر، انہی مناظر پہ آدمی کے لہو سے صبح مسا بنیں گے. انہی مناظر پہ جانے کتنے تباہ ہیروشیما بنیں گے. اودھ کی شامیں دراز زلفوں کی یاد میں مزمحل رہیں گی. جوان کاشی کی صبح ڈھونڈے گی اور مانجھی نہیں ملیں گے. اداس سنگم کے گیت نوحوں کے روپ میں چیختے پھریں گے. ہوائیں ٹکرائیں گی درختوں سے جیسے روحیں بھٹک رہی ہیں. درخت ٹکرائیں گے چٹانوں سے جیسے شمشان جل رہا ہو. چٹانیں ٹکرائیں گی خلاؤں سے جیسے بھونچال آ رہا ہو. میں آدمیت کو پوچھتا ہوں، میرے ترانوں میں قوس اور کہکشاں کی انگڑائیاں نہیں ہیں. میری عقیدت زمین کے ایک ایک ذرے کو چومتی ہے. میں جانتا ہوں کہ آج فطرت پہ جیت انسان ہی کی ہوگی. عظیم انسان جس نے اپنے پرانے کپڑے بدل دیے ہیں، جو ارتقاء کے کروڑوں زینوں کو آج تک پار کر چکا ہے. میں ڈر رہا ہوں کہیں یہ رفتار جنگ سے سست ہو نہ جائے. اٹھو مقدس زمین سے ہم تم تمام انسان عہد کر لیں کہ اپنی اس تیز ارتقاء کے لیے ہمیں جنگ روکنی ہے. یہ عہد جس روز جنگ بازوں سے اپنا لوہا بنا سکے گا تمام سنسار کر سکے گا. ہماری نسلیں، ہمارے بچے نفاستوں میں ابھر سکیں گے. یہاں رفاقت بھی مل سکے گی، یہاں صداقت بھی مل سکے گی. واہ واہ واہ. Amazing. What an amazing man.